اللهم صل على سيدنا ومولانا نبي الأمي وعليه الله سلم صلاة وسلاما. صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعليه وصحبه بارك وسلم صلاة وسلاما. درخت کے پتے دکھ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم بے حد اوراق الاشجار سب کو بخش دیا. یہ درود اکبر ہے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول بے حد اوراق الاشجار. السلام علیکم صلی اللہ علیہ. دکان جانا ہوتا ہے؟ دکان ہم کا دکان کرتے ہیں. اچھا اچھا ہم تو دکان کرتے ہیں. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد النبی الامی وعلیہ وآصحابہ مبارک صلاة نور. السلام علیکم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد نبي الامي وعليه واصحابه بارك وسلم صلى الله عليه وسلم بيد اوراق الاشجار سب کو بخش دیا. بہت بڑا دعا. حسنین کریمین کو سلام دیکھیں. یہ سب کہاں بنا؟ لوگ گھروں میں فاتحہ نہیں پڑھتے، فاتحہ کرنا جانتے نہیں. ایک جگہ اس پر رکھ کے فاتحہ ہوتا ہے. زمانہ آہستہ آہستہ آگے بڑھا، اب خوبصورت بن گیا ہے. پتھر لگ گیا بابا مراد شاہ کو سلام عرض مرادیہ خان کا صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ بیعت دے اوراق الاشجار سب کو بخش دیا صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول بیعت دے اوراق الاشجار سب کو صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ. دادی کو سلام، منجا بجی کو سلام،